बता मुझे। हम पाकिस्तान का किस तक तब्दील करेंगे? आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। सवाल आज के प्रोग्राम में ये उठाएंगे कि सैलाब का पानी तो आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो गया है, लेकिन क्या सैलाब पे सियासत शुरू हो गई है? क्या मौसम शुरू हो गया, सीज़न शुरू हो गया है? सैलाबी रेलों का रुख क्या अब सियासत की तरफ हो गया है? क्योंकि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के जिस किस्म के बयानात आ रहे हैं, लग रहा है कि सैलाब पे सियासत शुरू हो गई है। PMLN ने आज ताना दिया है पीपल्स पार्टी को कि सिंध में तो सैलाब से नुकसानात हुए ही नहीं, तो आप इमदाद क्यों मांग रहे हैं? और सियासी बेरोज़गारी के लिए PTI काफ़ी थी, तो पीपल्स पार्टी क्यों इस काम में जो है पड़ गई है? और ये ताना दिया है और ये सख्त किस्म का बयान दिया है पंजाब की वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी साहिबा ने। वो कहती हैं कि जी पंजाब में मरियम नवाज़ तो अपने वसाइल से मदद कर रही हैं सैलाब मुतासरीन की, तो बिलावल भुट्टो क्यों इमदाद का रोना रो रहे हैं और क्यों इमदाद की अपीलें करवाना चाह रहे हैं? उनका मकसद क्या है अज़मा बुखारी का इस तरह से पीपल्स पार्टी पे पैसों के हवाले से तनकीद करने का? पीपल्स पार्टी ने इससे पहले वज़ीर आज़म शहबाज से 2-3 मुतालबे किए थे। एक तो ज़रूरी इमरजेंसी नाफिज करने का, वो वज़ीर आज़म ने नाफिज कर दी, साथ ही क्लाइमेट इमरजेंसी भी लगा दी। फिर बिलावल भुट्टो बार बार इस बात पे एक तरह से बरहमी का भी इजहार कर रहे हैं कि आखिर वफाकी हुकूमत इमदाद क्यों नहीं कर रही मुतासरीन की, इसके लिए अपील क्यों नहीं कर रही आलमी बरादरी से। तो क्या वाकई इस चीज़ को देखा जाए कि सिंध में तो सैलाब आया नहीं, तो पीपल्स पार्टी क्यों चाहती है कि वफाक इमदाद की अपील करे बैनुल अक़वामी बरादरी से? और क्या वाकई हालात ऐसे हैं कि आलमी बरादरी से इमदाद की अपील की अभी ज़रूरत है? और जहाँ बात हो ही रही है इमदाद की अपील के हवाले से, तो वहाँ आपको ये बता दें कि इस वक्त कंसोलिडेटेड इंटरनेशनल एड तो पाकिस्तान की तरफ फ्लड के हवाले से आना शुरू नहीं हुई, लेकिन जो फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे पाकिस्तान की मदद ज़रूर कर रहे हैं, जिनमें सबसे सर फहरिस्त इस वक्त अमेरिका है। अमेरिका की तरफ से 2 किस्म की इमदाद पाकिस्तान को फराहम की गई हैं। एक तो मिलिट्री एड है, मिलिट्री के साथ, जो कि मिलिट्री को प्रोवाइड की गई है और जिसमें कुछ जो जनरेटर्स हैं, जो टेंट्स हैं, जो खैमे हैं, जो इमदाद की दीगर अशिया हैं, वो US गवर्नमेंट ने पाकिस्तान मिलिट्री के हवाले से प्रोवाइड की है। दूसरा जो उनका फेज़ है वो US गवर्नमेंट का पाकिस्तान की सिविलियन एड है, जिसके लिए मुख्तलिफ पार्टनर्स के साथ वो कई मिलियन डॉलर्स की जो इमदाद है वो पाकिस्तान को फराहम कर रहे हैं, जो कि ज़ाहिर एक बड़ी काबिल तहसीन चीज़ है। लेकिन वही आएंगे उसी सवाल पे कि क्या पाकिस्तान में सैलाब पे सियासत शुरू हो गई है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर बात की जाए तो उनको तो अपनी ही अंदरूनी सियासत से फुर्सत नहीं मिल रही कि वो दीगर सियासत क्या करें। अली अमीन गंडापुर रोज़ाना की बुनियाद पर अरियाला जेल पहुंचे हुए हैं, मुलाकात उनकी वहाँ हो रही है। अली अमीन गंडापुर सोशल मीडिया पे भड़क रहे हैं, सोशल मीडिया PTI का अली अमीन गंडापुर पे भड़क रहा है। तो PTI को तो अपनी अंदरूनी इख्तलाफात और सियासत से फुर्सत नहीं है, साथ साथ कमेटियों से इस्तीफ़े दिए चले जा रहे हैं पार्लियामेंट्री PTI वाले। तो क्या असम्बलियों से भी इस्तीफ़े दे सकते हैं? इन सारे मामलात पे, मुद्दात पे बात करेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए मौजूद हैं नदीम अफजल चंद साहब, पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब सीनियर और बड़े ज़बरदस्त सियासतदान हैं, बड़ा दो टोक अपना मौक़िफ़ रखते हैं, अपोजिशन की सियासत करते हैं। सेनेटर नासिर भट्ट साहब मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं और थोड़ी ही देर में हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर भी ज्वाइन कर लेंगे। नदीम अफजल चंद साहब, क्या कहेंगे आप? जो अज़मा बुखारी ने बड़ा सख्त बयान दिया है, और क्या मकसद है? वो कहती हैं जी कि सियासी बेरोज़गारी के लिए PTI वाले काफ़ी थे, आप इस पर मुस्कुरा रहे हैं। वो कह रहे हैं जी आपके सिंध में तो सैलाब आया ही नहीं, तो पैसे आपको क्यों चाहिए? उनकी बात का मैंने क्या जवाब देना है? मेरे ख्याल में कोई ज़रूरत भी नहीं है उनकी बात का जवाब देने की। लेकिन जहाँ तक फ्लड का तल्लक है तो पंजाब किसी एक पार्टी का या किसी खानदान की मलकियत नहीं, वो आप कह रहे हैं कि उनकी बात का जवाब देने की आपको जरूरत नहीं है। मैं ओवरऑल जनरल एक बात पंजाब की मिनिस्टर हैं, मरकजी मिनिस्टर हैं, भी जरूरत नहीं है। और अच्छा, वो जो कहती हैं वो मरियम नवाज की अप्रूवल के बगैर तो नहीं कहती होंगी ना? मैं उन पे कमेंट्स नहीं करना चाहता, लेकिन मेरे ख्याल है ज़रूरत नहीं है। रह गई बात पंजाब में फ्लड आया, अब इस फ्लड में बहुत ज़्यादा एक आफत आई है, बहुत बड़ा नुकसान हुआ है लोगों का, और यकीनन गवर्नमेंट रेस्क्यू के पहला ऑपरेशन, पहला मर्रा रेस्क्यू का था, वो भी गवर्नमेंट कर रही है, लेकिन साउथ पंजाब में वो भी गवर्नमेंट फ्लॉप हुई है। सेंट्रल पंजाब में कदर रिज़ल्ट बेहतर था,
اچھا ریسکیو کے حوالے ساؤتھ سے میں فلاپ ہو گئی حکومت کا. ساؤتھ میں اچھا ریسکیو آپریشن نہیں ہو سکا. اچھا حالانکہ ٹائم بھی ملا تھا لیکن ہم فلڈ زدہ علاقوں میں سرگودا منڈی بہاؤالدین چنیوٹ یا قصور ہم گئے بھی اور پھر چیئرمین بلاول بھی قصور آئے. جی تو سب سے زیادہ نقصان جو ہم نے دیکھا وہ فارمرز کا کاشتکار کا نقصان دیکھا. ایگریکلچر بارشیں پہلے بارشوں کے پانی سے بھی بہت سارے اضلاع میں تباہ برباد ہوئی پھر فلڈ آ گیا. دیکھیں ہم نے تو پہلے دن سے اور جب قصور گئے قصور سے واپسی پر بلاول صاحب کی پرائم منسٹر صاحب سے بات ہوئی ٹھیک تو انہوں نے 3-4 باتیں جو وہاں قصور کے کاشتکاروں نے جو ڈیمانڈ کی تھی ٹھیک لائیو لوگوں نے سنی بھی وہ ڈیمانڈ. اور وہ کاشتکار کسی ایک پارٹی کے نہیں تھے وہ ساری 2-3 پارٹیوں غریب کسان تھا وہ تو وہ انہوں نے سمپل سی بات کی کہ ہمیں جس طرح شہید بی بی نے ہمارے بل معاف کیے تھے اس طرح بل معاف کروائیں اور ہمیں زرعی قرضے معاف کروائیں اور جن لوگوں کی دریا برد زمینیں ہوئی ہیں جو سیلاب میں کٹاؤ کی وجہ سے پرماننٹ ختم ہو گئی جن کی زمینیں ان کا کوئی الٹرنیٹ انتظام کیا جائے اور ہمیں فصلوں کا جائز معاوضہ آفت زدہ ڈکلیئر کیا جائے. کوئی انشورنس کی پالیسی کے تحت جو بھی سسٹم بنایا جائے لوگوں کو ایک معاوضہ ملے تاکہ لوگ ری ایبلیٹیٹ ہو سکیں بیچارے بھیک مانگنے پہ مجبور کسان نہ ہو جائے. تو اور تیسرا جو سب سے ضروری تھا کہ انہوں نے کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت فوراً کیش ٹرانسفر لوگوں کے اکاؤنٹس میں کریں. ڈیٹا آلریڈی موجود ہے آپ کے پاس گرداوری آلریڈی الیکٹرانک موجود ہے گورنمنٹ کے پاس پنجاب. تو یہ 3-4 باتیں تھیں جس پہ بات کی اور انہوں نے کہا اگر آپ اتنا بڑا تباہی مچی ہے پنجاب میں اسپیشلی اور کے پی کے میں بھی 2 ضلعوں میں اس سے پہلے بھی جی بی میں بھی بڑی تو آپ کوئی اس میں سندھ کا ذکر نہیں تھا. تو انہوں نے کہا کہ آپ انٹرنیشنل کمیونٹی کو ڈیمانڈ کریں کلائمیٹ چینج کی وجہ سے دنیا کی وجہ سے ہمارے گلیشیئر اگر پگھل رہے ہیں یا موسمیاتی تبدیلی میں ہم ہٹ ہو رہے ہیں تو وہ دنیا کی وجہ سے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ سندھ کی وجہ سے ڈیمانڈ نہیں کی پیسوں کی پورے پاکستان کی وجہ سے ڈیمانڈ کی. سندھ کا تو بھی فلڈ آئی نہیں اور اللہ تعالیٰ کرے نہ آئے اس طرح نقصان بہتر لگ رہی بہتر ہے کنٹرولبل. انہوں نے چیزیں پہلے لوگوں کو ریسکیو بھی کر لیا اور جو پہلے پچھلے سیلاب کے منظر پانی بھی کم ہو رہا ہے گڈو میں بھی پانی کم ہو رہا ہے. سندھ کی تو بات ہی نہیں کی. یہ تو پنجاب میں بیٹھ کے پاکستان کی بات ہوئی جی بی کی بات ہوئی کے پی کے کی بات کی. اب جو بریر میں تباہی مچی ہے جو سوات میں دریا کے ساتھ ساتھ جو بارشوں کی وجہ سے جو آیا فلڈ وہ اس کی وجہ سے جو تباہی مچی ہے تو یہ بلاول صاحب نے ایک جنرل بات کی اور آج بھی ہم کر رہے ہیں بات. ہم اس بات پہ آج بھی کھڑے ہیں کہ کیش ٹرانسفر لیٹ ہو گیا ہے بجائے انتظامیہ کے ذریعے آپ دیں یا کسی مڈل مین کے ذریعے دیں یا کسی کو آپ ان کو کیش دیں تاکہ انہوں نے چارہ خریدنا ہے کھاد خریدنی ہے اپنا مکان ٹھیک کرنا ہے جو بھی کرنا ہے. اور دوسرا دیکھیں 1000 تو ابھی کاؤنٹ ہوئے نا 1000 سم تھنگ بندے مرے ہیں. ایک سیلاب کے اندر پورے ملک میں 1000 بندہ مر جانا یہ اتنا اللہ نہ کرے تو جنگ میں بھی نہیں مرے. اس کا مطلب ہے انسانی جانیں کتنی گئی ہیں اور ابھی وہ لوگ ہیں جو لاپتہ ہیں. جب پانی ختم ہوگا جب پانی نیچے جائے گا تو پھر جو مال مویشی مرا ہے جو مال مویشی ٹرانسفر ہوا ہے اور جو انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے بہت بڑی تباہی آئی. لیکن اگر ہم کہیں کہ وہ تو ہم تو گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہے تھے ہم نے تو گورنمنٹ کے پوائنٹ سکورنگ کی بات ہی نہیں کی پہلے دن سپورٹ کیا اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ چند ضلعوں میں ریسکیو آپ نے اچھا کیا لیکن وہ آپ کو سیاسی بے روزگاری کے تانے مار رہے ہیں. نہیں لیکن میرا خیال میں اگر ہم بھی صرف ٹک ٹاک پہ روزگار ڈھونڈنا ہو تو وہ تو ٹھیک ہے پوری کریں گے بات یہ والی بات پوری کریں گے. یہ میں پاٹ صاحب ٹک ٹاک پہ روزگار بھائی میرے میں ان کو موقع دوں گا. نہیں ابھی نہیں اب بٹوا ابھی نہیں جملہ پورا ہوگا. میں نے تو کوئی بات ہی نہیں کی. ٹک ٹاک پہ روزگار ڈھونڈنا ہو تو کیا ہوگا چند صاحب؟ ٹک ٹاک پہ اچھا روزگار مل جاتا ہے کیا لوگوں کو حکومتیں ٹک ٹاک کی وجہ سے ملی ہوئی ہیں حکومتیں نظر ہی ٹک ٹاک پہ آ رہی ہیں نا. سینٹر ناصر بٹ صاحب آپ لوگوں نے سیلاب پہ سیاست شروع کر دی سیاسی بے روزگاری کے تانے دے رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہم پورے پاکستان کی بات کر رہے تھے ہم صرف سندھ کی بات نہیں کر رہے تھے تو آپ کیوں اس قسم کے تانے دے رہے ہیں کہ سندھ میں تو سیلاب آیا نہیں تو پیسے کیوں چاہیے امداد کیوں چاہیے اور سیاسی بے روزگاری اور سن لیا جواب صاحب کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرف آپ لے کے جا رہی ہیں میں اس طرف نہیں جا رہا میں صرف یہ باتیں کر رہا ہوں. آپ کی عظمہ بخاری صاحبہ نے بات کر دی میں نے تھوڑی بیان دیا. میں صرف ایک بات کروں گا کہ حکومت میں چند صاحب بھی ہیں ہم بھی ہیں ہم حکومت ہم ذمہ دار ہیں جتنے بھی پارٹیاں حکومت میں ہیں
سب سے پہلے میں بات کر لوں کہ سیلاب کی جو تباہ کاری ہوئی ہیں وہ میرا خیال ہے جو اس دفعہ سیلاب آیا کبھی آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہوا ہے, سارا وہ پاکستان میں ہی لگتا ہے, اب رب معاف کرے. لیکن جتنی کوشش کی, میں کسی صوبے کا نام نہیں تھا, ہر جس در پانی آیا اس کے جو انتظامیہ ہے مریم نواز شریف نے صبح شام دن رات ایک کر دیا, اپنی ان کی کابینہ کے جتنے لوگ تھے ان کو ہر جگہ پھیلا دیا کہ آپ اس طرف جائیں, خود جاتی رہیں اور ہر جگہ جہاں تک وہ پہنچ سکی. باقی اگر آپ جو وہ نہیں جا سکی تو وزراء کی ذمہ داری لگا دی. اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ اب تو سوشل میڈیا ہے, کوئی ایسی چیز ہو تو وہ اگر ہم کہیں جی ہم بڑی خدمت کر رہے ہیں تو وہ لوگ جو بات کرتے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ سوشل میڈیا پہ آ کے بتائیں نہیں جی آپ نے کچھ نہیں کیا. جو صوبہ کام کرتا ہے وہ اپنا نام ضرور بتائے گا کہ میں نے لوگوں کی جانیں بھی بچائیں, یہ فرض ہے, یہ ذمہ داری ہے, یہ نہیں. یہ بات ہو گئی, لیکن اب آپ لوگوں نے سیلاب پہ سیاست شروع کر دی ہے. نہیں ہم نے تو کوئی, آپ لوگ سیاسی تانے دے رہے ہیں, نہیں ہم نے اٹیک کر رہے ہیں پیپلز پارٹی پہ. نہیں ہم نے کوئی اٹیک نہیں کیا, ہمارے تو یہ تاقی ہے. اور اگر وہ انہوں نے ٹک ٹاک کی میرے بھائی نے بات کی افضل چند صاحب نے, تو جب ہم کو کام کریں گے تو پنجاب اپنی ذمہ داری بھی پوری کرتا ہے لیکن لوگوں کو اویئرنیس بھی دیتے ہیں. اور یہ اس لیے ہوتا ہے کہ آپ بھی سندھ میں کریں خدمت اور بتائیں صبح شام. ٹک ٹاک پہ دکھائیں, ٹک ٹاک بھی دکھاتے ہیں, کیوں نہیں دکھاتے. وہ بلاول صاحب کہتے ہوتے ہیں کچھ جب الفاظ ایسا آ جاتا ہے وہ کہتے ہیں یہ تو آپ ٹک ٹاک پہ چلے گا, میرا خیال ہے آپ سنتے ہوں گی. لیکن ہم اس وقت ایک جس مشکل سے یا جس تباہی سے گزر رہے ہیں, ہر صوبے کی اپنی ذمہ داری ہے. لیکن اس قسم کا بیان نہیں دینا چاہیے تھا پھر. نہیں, اگر دیکھیں کوئی جیسے کے پی کے کا اگر کوئی بیان ایسا دیتا ہے, میرا خیال ہے کہ جو حکومت میں جماعتیں ہیں ان کو تو یہ ذمہ داری اٹھانی چاہیے کہ ایک مریم نواز شریف نے تو کے پی کے وزیر اعلیٰ کو بھی فون کیا. نہیں تو آپ لوگ بسپ کے ذریعے امداد کیوں نہیں دے رہے؟ پیپلز پارٹی بار بار ڈیمانڈ کر رہی ہے, آپ بسپ کے ذریعے پیسے ریلیز کیوں نہیں کر رہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی نے ایک بات کی کہ بے نظیر انکم ٹیکس پروگرام کے تحت پیسے آپ دے دیں. اچھا مجھے آپ بتائیں, وہ ضروری نہیں کہ وہ سب لوگ افیکٹ ہوئے ہیں اس میں, جو لوگ جو علاقے جو ایریاز افیکٹ ہوئے ان کے وہ, بلکہ مریم نواز شریف نے اناؤنس کیا ہے کہ ہم آپ کو گھر بھی بنا دیں گے جو لوگ بے گھر ہو گئے. نہیں تو بسپ کے ذریعے آپ امداد کیوں نہیں دے رہے؟ پرابلم کیا آپ کو؟ دیکھیں ہمیں تو دیکھیں ایک تو ہوتا ہے کہ شفافیت سب سے پہلے ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی ایک پلاننگ بن رہی ہے, کسانوں کے لیے بھی پیکیج آ رہا ہے, مریم نواز شریف صاحبہ نے, اور یہ کیا ہے کہ صبح و شام ہم جو خدمت کریں, ہماری ڈیوٹی ہے, ہمارا فرض ہے. اور اس کے بعد بھی آپ دیکھیں گے شفافیت ہوگی, کسانوں کی بھی پوری ہیلپ کی جائے گی, اور جہاں جہاں تباہ کاریاں ہوئی ہیں ان سب کو جتنا بھی ایسٹیمیٹ ہوگا اس کے بعد آپ کے سامنے ہوگا. مجھے ذرا مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب سے سوال کرنے دیجیے گا. مصطفیٰ نواز صاحب, آپ کا مجھے اس پہ رد عمل چاہیے کہ کیا اب وقت آ گیا ہے جی سیلاب کا پانی اتر رہا ہے تو اب سیلاب پہ سیاست کرنی شروع کر دی جائے؟ ایک دوسرے پہ اس طرح سے الزام تراشی, سیاسی بے روزگاری کے تانے اور یہ والے تانے کہ جی آپ پیسے کیوں مانگ رہے ہیں, آپ کی طرف تو سیلاب ہی نہیں آیا, پنجاب سے سبق سیکھیں وغیرہ وغیرہ, یہ کس قسم کا پولیٹیکل بیہیویئر ہے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب؟ جی بہت بہت شکریہ اور مجھے پروگرام میں لینے کے لیے. میں بھی یہ جو گفتگو سنی اپنے بھائی ندیم افضل چند صاحب کی اور بٹ صاحب کی, دیکھیں ایک دفعہ پھر لگتا ہے اور ان کی گفتگو سے ہی اندازہ ہوتا ہے کہ یہ کتنا ڈسکنیکٹ ہے ان کا پاکستان کے ساتھ. یعنی کہ ٹی وی چینلز کے اوپر بیٹھ کر بیانات دیکھ کر کیا یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی حکومت کا حصہ نہیں ہے؟ کیا مسلم لیگ نون کی اتحادی نہیں ہے؟ کیا آپ کے پاس آئینی عہدے نہیں ہیں؟ آپ ہر چیز کے اندر تو شامل ہیں. کون سی حکومت کی ایسی لیجسلیشن ہے کہ جس کو آپ نے ووٹ نہ دیا ہو؟ کسانوں کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں, اس سے پہلے کسانوں کے بارے میں جو فیصلے کیے گئے, کون سے فیصلے میں آپ ساتھ نہیں تھے؟ آپ نے کون سا احتجاج کیا؟ سڑکوں پہ نکلے حکومت کے خلاف؟ کہیں بھی نہیں. تو یہ باتیں کرنا الیکشنوں سے پہلے یا الیکشنوں کے بعد جب پولیٹیکلی سوٹ کرتا ہے تو یہ گفتگو شروع کر دی جاتی ہے. حقیقت لوگوں کی نظروں میں بالکل واضح ہے کہ یہ دونوں جماعتیں اتحادی ہیں اور دونوں جماعتیں حکومت میں. یہ اپوزیشن والا جو ایک ڈرامہ ہے, یہ برائے مہربانی لوگوں کے سامنے بند کیجئے. لوگ اس کو پہلے ہی نہیں مان رہے. دوسری چیز, پیپلز پارٹی, میں بڑا تعجب ہوا غریدہ کہ ایک طرف اس وقت 7 لاکھ کیوسک کے قریب پانی سندھ سے گزر رہا ہے. ابھی میں ٹی وی پہ تھوڑی دیر پہلے ٹکر دیکھ رہا تھا کہ جیکب آباد کے اندر کہیں پر شگاف پڑ گیا اور اس کے نتیجے میں وہاں کے لوگ سراپا احتجاج ہو گئے. اور اس وقت پیپلز پارٹی کی جتنی قیادت ہے, ساری سینئر قیادت وہ ملک سے باہر ہے.
آپ کے صوبے کے اندر چین ایک کے دورے سیلابی پہ صورتحال ہے, لاکھوں لوگوں کو ایویکویٹ کیا جا چکا ہے, اور خدا نہ خواستہ کہ جو وہاں پر لاس آف لائف ہے اس کا پوٹینشیل اور اس کی جو پروبیبلٹی ہے وہ ابھی آپ کلیئرلی آؤٹ رول نہیں کر سکتے. ٹھیک لیکن the president of Pakistan, the chairman of the party, all of them are abroad. یہ تعجب کی بات ہے یا نہیں ہے کہ آپ کے صوبے سے سیلاب گزر رہا ہے اور آپ ملک میں ہی نہیں ہیں؟ ٹھیک تو یہ اس کے بعد پھر اگر جب آپ سمپتیز کا لیکچر دیں کہ ہمیں عوام سے اتنی ہمدردی ہے اور ہم چاہتے ہیں ایسا ہو, تو لوگ کیسے مان لیں؟ کون سی دنیا میں رہ رہے ہیں؟ تو فور گاڈ سیک لوگوں کو بیوقوف سمجھنا بند کر دیں. آپ کا یہ جو ڈسکنیکٹ ہے لوگوں سے, اسی وجہ سے آج آپ کی جماعتوں کی یہ حالت ہے کہ آپ کو فارم 47 دینے پڑے, فارم فارم 47 45 تو آپ لے نہیں سکے. ہاں یہ therefore کامن ویلتھ کی وہ رپورٹ بھی ایک اس کا بھی تذکرہ کریں گے. لیکن مصطفیٰ صاحب ایک سپلیمنٹری سوال, بلاول بھٹو نے کافی سیلاب متاثرین کے پاس گئے ہیں, بہت دورے کیے ہیں, ان کے لیے مسلسل آواز اٹھا رہے تو ہیں. میں آپ کو 2012 کی طرف لے چلتا ہوں, جب سیلاب آیا تو اس وقت ہم حکومت میں تھے اور ہمیں بڑا سخت کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑا کہ پریزیڈنٹ زرداری اس وقت پاکستان میں نہیں تھے اور فرانس میں تھے. ہاں 2022 والا. Is there any justification? ٹھیک There is no justification. ٹھیک ٹھیک صحیح رائٹ. So I think کہ اگر ہم نے ایک کنسٹرکٹیو اس پہ گفتگو کرنی ہے تو ایٹ لیسٹ جو لوگ حکومت میں وہ اپنی سیریسنس تو دکھائیں. اور پھر یہ پنجاب کے اندر کہ اگر آپ نے ایک روٹی کا نان بھی دینا ہے تو اس لفافے کے اوپر بھی آپ نے تصویر لگانی ہے, بھلے لگائیے, پہلے لوگوں کو ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کی طرف توجہ دیجیے. اس وقت پورے کی پوری آپ کی فارمرز کمیونٹی تباہ ہو چکی ہے. کھاد پچھلے 2 دنوں میں مزید مہنگی ہوئی ہے. آپ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے ایگریکلچرل ایمرجنسی لگا دی ہے, واہ واہ سبحان اللہ کیا بات ہے جی, تو 2 دن پہلے تو کھاد مہنگی کر دی. ابھی اس کے سیلاب کے بعد وبائیں پھوٹنی ہے, اس کا کیا طریقہ کار ہوگا, کیسے اس کو آپ نے کنٹین کرنا ہے, کیا ان چیزوں پر آپ نے بات سنی؟ تو ریلیف اینڈ ریسکیو صرف اس کا ایک ایسپیکٹ ہے, باقی ساری چیزوں کے اوپر تو توجہ ہے ہی نہیں, صرف اشتہاروں پر اور آپس میں بیان بازی پر اس وقت توجہ ہے. پورا کا پورا ساؤتھ پنجاب جتنا سیویئرلی اس میں ہٹ ہوا ہے, پاکستان کا شاید ہی کوئی اور پروونس ہٹ ہوا ہو ابھی تک. لیکن کانورسیشن جو ہے وہ ایک دوسرے کے بارے میں بیانات دیے جا رہے ہیں. ان چیزوں کو ختم کیجئے, لوگوں کے اوپر توجہ دیجئے اور اپنی سیاست ٹھیک کیجئے. اس وقت لوگوں سے ہمدردی دکھانے کا وقت ہے, لوگوں کے اوپر پیسے خرچ کرنے کا وقت ہے, لوگوں کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کا وقت ہے. ایک کنسٹرکٹیو گفتگو ہونی چاہیے اور اس میں اپوزیشن آپ کا ساتھ دے گی. رائٹ, بڑے زبردست آپ کے پوائنٹس ہیں, بڑے امپورٹنٹ ہیں. میں احمد اویس ایڈوکیٹ صاحب آپ کی طرف آؤں گی, آپ پی ٹی آئی کی نمائندگی کر رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے خیر سیلاب پہ سیاست کیا کرنی ہے, آپ لوگوں کو تو اپنی اندر کی سیاست سے فرصت نہیں ہے. جس طرح سے سوشل میڈیا آپ کا گنڈا پور کے خلاف ہوا ہے, گنڈا پور سوشل میڈیا کے خلاف ہیں, آپس کی جتنی پھوٹ اس وقت پڑی ہوئی ہے, لیکن پھر بھی آپ لوگوں نے سیلاب زدگان کی مدد کرنی ہے یا جلسے کرنے ہیں؟ سیلاب کے درمیان میں جلسہ ستمبر کے آخر میں آپ لوگوں نے اناؤنس کر دیا. احمد اویس ایڈوکیٹ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے سیلاب زدگان کے لیے ہم تو عوام جو ہیں اپنے لیول کے اوپر کر رہے ہیں, گورنمنٹ لیول کے اوپر کچھ نہیں ہو رہا, سوائے اس کے کہ آپ کو ٹیلی ویژن کے اوپر وہ ٹپ ٹاپ کے اوپر دکھا ضرور دیا جاتا ہے کہ جی وہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اب کشتی میں بیٹھ گئی اور انہوں نے لائف جیکٹ پہنی ہوئی ہے اور وہ کشتی میں جا کے وہ صورتحال کا جائزہ لے رہی ہیں. وہ کیا جائزہ لے رہی ہیں اور کیا دیکھ رہی ہیں, یہ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں. اب اصل بات کی طرف آئیں, آپ دیکھیے کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو ہے یہ سارا کاؤنٹ آپ جو کر رہے ہیں, ساؤتھ پنجاب میں بلو پاورٹی لائن پرسنٹیج جو ہے ابھی بات کر رہے تھے کھوکر صاحب, بلو پاورٹی لائن پرسنٹیج جو ہے نا وہ اپر پنجاب سے اور پاکستان کے باقی علاقوں کی نسبت انتہائی زیادہ ہے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں جو آفیشیل فگرز ہیں ان کے مطابق وہاں پہ یہ پرسنٹیج جو ہے وہ 55% تک جا چکی ہے. اور وہاں پہ اتنا تباہی آئی ہے, کوئی کاؤنٹ نہیں ہے, کوئی کن نہیں ہے. مثلا ایک بتا رہے تھے وہاں پر کہ ساؤتھ پنجاب میں ایک جگہ فلڈ کے لوگ اپنے گھروں سے گھر ڈوب گئے ہیں, اپنا سامان انہوں نے اپنے ٹاپ کھلے آسمان کے نیچے بھی رکھ دیا, ٹاپ فلور پہ رکھا جن کے گھر تھے کسی کے, اور آ کے وہ سامنے جہاں سے پانی کم ہو گیا تو وہاں آ کے وہ بیٹھ گئے تاکہ وہ اپنے گھر کو دیکھ سکیں, کم سے کم کے سامنے گھر جو ہے ان کا چل رہا ہے. لیکن حقیقت یہ ہے صورتحال وہاں پر کہ ان کو پتہ لگا کہ وہ بیٹھے ہوئے تھے, ایک ہمارے وزیر صاحب, وہ کہنے لگے کہ نہیں جی ہم نے تو بڑا انتظام کر لیا ہے, ہم نے تو باقاعدہ ان کے لیے کیمپ لگائے ہوئے ہیں, یہ وہاں جا کے کیوں نہیں بیٹھتے. تو وہاں ہی بتایا گیا
कि वो कैंप जो है वो उस जगह से 20 किलोमीटर दूर है और कोई वहां पे उनकी प्रोटेक्शन का इंतजाम नहीं है। वो कहते हैं कि हम 20 किलोमीटर अगर दूर चले जाएं तो यहाँ बोट्स बनी हुई हैं, चोर और डाकुओं ने घरों को लूटने का सिलसिला शुरू किया हुआ है और बाकायदा लूटे जा रहे हैं घर। कम से कम हम यहाँ सामने बैठ के वो घरों को शक्ल से देख तो सकते हैं। ठीक ठीक, ये हाल है, आप बताइए कि राइट। इसी नोट पे केपी में तो बता दें क्या कुछ है। एक और आपको बताऊं केपी में क्या है, इसी नोट पे जरा मुझे ब्रेक लेनी है, मुझे जरा ब्रेक लेनी है, वापस आपकी तरफ ही आती हूँ और नासिर भट्ट साहब आपसे केपी का करना चाहते हैं। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। सैलाब के हवाले से एक कंस्ट्रक्टिव एंड सब्सटेंटिव डिबेट थोड़ी सी मजीद आगे बढ़ाएंगे, कुछ पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स के हवाले से भी डिबेट करनी है। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अहमद अब्बास एडवोकेट साहब, सैलाब के हवाले से कुछ आप कहना चाहते हैं, जरा क्विकली फरमा दीजिए। ये मैं कहना चाह रहा था, देखिए मैं कह रहा हूँ कि बात ये है कि जो 700 रुपए का 800 रुपए का एक आटे का बैग था वो 2000 रुपए का भी बड़ी मुश्किल से बिक रहा है। सर 700-800 का कहाँ से मिल रहा था आपको? लोग 1100-1200 रुपए का सर मिल रहा है। लोग जो है चीजों पर तरस रहे हैं और इसी तरह फर्टिलाइजर का मतलब जैसे अभी बात हुई है, इस कदर कीमतें मल्टीप्लाई कर गई हैं और आम अजनास पे आम चीजें हैं। इसके अलावा मैं एक सजेशन देना चाह रहा हूँ और वो सजेशन ये है कि अभी रिसेंटली ऑडिटर जनरल पाकिस्तान की रिपोर्ट आई थी कि 375 ट्रिलियन डॉलर की फाइनेंशियल जो है वो हुई है इरेगुलरिटी। सर वो पंजाब मैं ये सजेस्ट करूंगा रिजेक्ट कर दी थी उन्होंने कहा। केयर टेकर की बात सुनिए, मैं फ्लड की बात कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि हुकूमत को चाहिए कि वो पैसे जो हैं जी वो सारे का सारा पैसा है खुदा के लिए अपनी जेबें खाली करें और वो तमाम पैसा जो है सैलाब ज़दगान के लिए इस्तेमाल कर लें। लोग बड़े बुरे हालों में है, राइट, तो पीटीआई तकलीफ में है कि जिसकी इंतहा कोई नहीं है, जिनके घर लुट गए हैं, जिनकी फैमिली ज़ाया हो गई हैं, ठीक, उनका तो पीटीआई की अभी भी सजेशन है कि जो लूटा हुआ पैसा है वही वापस लाया जाए, उसी से पाकिस्तान की मईशत और सैलाब मुतासरीन की मदद की जाए। नदीम अफजल चंद साहब काफी सख्त और बड़े पर्टिनेंट सवाल रेज किए हैं। लूटा हुआ जो बाहर चला गया वो चला गया, ठीक है। अहमद अब्बास साहब वापस आपकी तरफ चला गया, वो चला गया। जो अभी यहाँ पर है वो तो अहमद अब्बास साहब वापस आपकी तरफ दोबारा आऊंगी। वो कॉमनवेल्थ वाली रिपोर्ट पे बात गोगी को वापस लाएंगे, फरागोगी को भी वापस पैसे उससे अब जो मुस्तफा साहिब ने बात की है, मुस्तफा भाई ने बात बड़े की है सख्त सवाल है लेकिन पर्टिनेंट नहीं, लेकिन मैं देखें जो गैर मुल्की दौरे की बात कर रहे हैं, ये पहले प्लान था और फ्लड अल्लाह ना करे सिंध में उस लेवल पे आए जिस लेवल पे पंजाब से होकर, सर पाकिस्तान में तो है नहीं पंजाब से होकर, पंजाब में बिलावल साहब आए हैं और सारा, और सीएम सिंध बैठा हुआ है। चीफ मिनिस्टर जो है ना, सूबे का सरबराह चीफ मिनिस्टर होता है पार्टी का, और प्रेसिडेंट का तो कोई डायरेक्ट सूबे पे या मरकज में सर अमल दखल नहीं होता। ऑप्टिक्स होते हैं ना? नहीं, ऑप्टिक्स तो बैठे हुए हैं इधर, सारी क़यादत इधर ही है, पॉलिटिकल क़यादत। अब गए हैं चाइना, आपका कैसा मुल्क का जिस किस्म का विजिट है। और दूसरा मेरी बात सुन, दूसरा जो बात की है ना जी अहमद अवैस साहब ने, और देखिए काश्तकार यकीन जाने, ये हम तो इसलिए बोल रहे हैं बार बार कि हुकूमत शायद उसकी प्रायोरिटी एग्रीकल्चर हो जाए, ज़राअत हो जाए। पहले भी हम निगरान दौर की बात करते थे कि निगरान दौर में जो खलवाड़ हुआ है 1700, मैंने आपके प्रोग्राम में भी कहा, कई दफ़ा कहा कि 1700 अरब का वो स्कैंडल है, लेकिन आज तक दबा हुआ है। उसके बाद उस जिस तरह अभी मरियम नवाज साहबा ने गुजरात के स्कैंडल के बार बार के 4 दफ़ा सीवरेज बिछा है, 28-30 अरब, इससे पहले भी अरबों रुपया गुजरात में भी लगा है। अब अगर एक चीफ मिनिस्टर कहे कि ये इतनी करप्शन हुई है, ये इतना हुआ, उस एक्शन भी कोई ना हो, तो ये आप कौन सा गवर्नेंस मॉडल आप कहते हैं कि ये अच्छा है? जहां तक रह गई हमारी हुकूमत में, देखिए हम कोई एग्जीक्यूटिव का हिस्सा नहीं है, ना हम कैबिनेट का हिस्सा है। ठीक है, हम पार्लियामान में बिलों की हद तक या ट्रेजरी बेंचेस में हम बैठे हुए हैं, लेकिन हम पॉलिसी मेकिंग में तो कोई हमारा हिस्सा नहीं है। हम तो हम डिमांड ही कर सकते हैं फ्लोर ऑफ द हाउस। देखिए मैं बताता हूं, में जो किसानों का बड़ा गरक किया गया है, मैं यूटिलिटी स्टोर के ऊपर हमने डिमांड की कि इसको बंद ना किया जाए, पास्को को बंद ना करें, गंदम की कीमत बढ़ाएं, कोई भी हमारा मुतालबा ना। एक सोलर के ऊपर जो हुकूमत में नदीम भाई क्यों बैठे हैं, मेरा सवाल छीन लिया मुस्तफा नवाज को। देखें इस बात का जवाब जो है ना वो मैं अभी मुस्तफा नवाज ही देंगे, चंद दिनों तक आपको पता चल जाएगा। देखिए हम इस मुल्क में नहीं एक मिनट, इसका जवाब चंद दिनों में पता चल जाएगा। जब ये हुकूमत बनी, कहा गया दिवालिया और है, मुल्क कोलैप्स कर जाएगी हर चीज। पीपल पार्टी अगर सिस्टम का हिस्सा ना बनती तो इस मुल्क में हुकूमत बन सकती थी।
आप लोग पीटीआई के साथ तैयार थे ना? नहीं, पीटीआई के साथ हम तैयार थे, पीटीआई ने इनकार किया ना। जी, पीटीआई ने हुकूमत का हिस्सा बनने से इनकार किया। हमने तो ये भी कहा कि सारी पार्टियां मिलकर बना रहे, मुल्क प्रायोरिटी नंबर 1 मुल्क होना तो चाहिए। आप कह रहे हैं कि अभी जमहूरियत डिरेल ना हो जाए इसलिए सिस्टम का हिस्सा बने हुए हैं। सिस्टम मजबूरियां होती हैं और उस मजबूरियों की फिर कीमत भी देनी पड़ती है, जो हम दे रहे हैं। ये बड़ा बयान दे रहे हैं नहीं, वो कीमत हम ये दे बड़ा रहे हैं। बयान दे रहे देखिए, हैं। बिल्कुल लोगों का ये एतराज़ जायज़ है कि आप हुकूमत का हिस्सा हैं और फिर लोग हमें भी साथ, जिस तरह मुस्तफ़ा ने बात की है, पब्लिक भी बात करती है और हम पब्लिक को फेस करते हैं। लेकिन ये बताएं, आज अगर पीपल पार्टी हुकूमत से हट जाए, ये कोलैप्स कर जाए चीज़ें, फिर ऑप्शन क्या? इलेक्शन होंगे, जी। अगले इलेक्शन मुतनाज़ा है, अगला इलेक्शन कमीशन अभी मुतनाज़ा है, फैसला हम चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर अपोजिशन और हुकूमत फैसला कर, पीटीआई और नून लीग कर पा नहीं रही। ठीक, इस शिद्दत इतनी बड़ी है, पोलराइजेशन इतनी है, यहाँ तो आप एक गाय, crisis में चले यहाँ जाएं। तो दिन दिहाड़े गाय चोरी हो जाती है। पीटीआई की हुकूमत है ना, केपीके में कभी आज तक सरकारी गाय चोरी के साथ टीटीपी वाले गाय ले जाएं, तो वहां तो लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारी उनकी है। जब ये हालात हो मुल्क में कि आप अपनी गाय की हिफाजत ना हम कर सके, जी, मैं आपकी तरफ ही आ रही हूं, फिर मुस्तफा मेरे नवाज ख्याल साहब। में इस सिस्टम को चलाने का मौका देना चाहिए, कोई बेहतरी की नवाज तरफ, और अपोजिशन को भी जिम्मेदारी का। अब देखिए, Quickly, फिर मुस्तफा पीटीआई साहब के की तरफ जवाब मुस्तफा तो नहीं देगा, लेकिन अहमद अवैस साहब के तो रेलेवेंट जवाब वो दे सकते हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर क्यों बैठा हुआ है, क्यों नहीं फैसला हो पा रहा, किसने रोका इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर? रौला तो सारा इलेक्शन फॉर्म 47, 45 की पड़ा हुआ है ना। पीटीआई वेट कर रही है सीओजी की रिपोर्ट का, इस पे अहमद साहब से जवाब लेंगे। सेंटर नासिर भट्ट, आपसे भी जवाब लेना है, लेकिन प्रोग्राम में एक ब्रेक का वक्त हुआ है। डिबेट अभी कंटिन्यूड है, कुछ अहम डिबेट मजीद भी करनी है। लेट्स टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मुस्तफा नवाज खोकर साहब, जवाब मिल गया लेकिन आपको? आप उनसे जवाब लेंगे। सर, वो मुस्तफा के ठीक सवाल है, का जवाब बिल्कुल, देते मुझे हैं। आके। तो मुस्तफा ने सवाल किया था ना कि बैठे क्यों जी, हुकूमत जी, में? ठीक जी, मजबूरी है। जी, मैं बस आप तो साथ ही मुख्तसरन इतना ऐड करना चाहूंगा कि मेरे भाई नदीम ने कहा कि हम पीपल्स पार्टी वाले एक बहुत बड़ी कीमत अदा कर रहे हैं हुकूमत में बैठने की। जी, किबला, आप तो कीमत वसूल कर रहे हैं। आपने सारे आईनी ओहदे भी ले लिए, कीमत वसूल की। आप अपनी मर्जी की लेजिस्लेशन में हिस्सा बन जाते हैं, कीमत वसूल करते हैं। शुगर स्कैंडल हुआ, क्या आपकी जमात की शुगर मिले नहीं है? आप तो कीमत वसूल कर रहे हैं। ये लोगों को मत कहिए कि आप कीमत अदा कर रहे हैं, इसमें आप बराबर के हिस्सेदार हैं। अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से आप इस तरीके से मत जान छुड़ाइए। इस वक्त जो हमें करने की जरूरत है, हमें करने की ये जरूरत है कि पीटीआई, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, सबको इस चीज का एहसास है। मुझे पता है आपको भी एहसास है, भट्ट साहब को भी एहसास है, अहमद अवैस साहब को भी एहसास है, गरीदा को भी एहसास है कि मुल्क में एक पॉलिटिकल टेम्परेचर के अंदर कमी लानी चाहिए, एक पॉलिटिकल डायलॉग होना चाहिए। हर जमात को अपनी गलती तस्लीम करनी चाहिए, हर शख्स को अपनी गलती तस्लीम करनी चाहिए। तहरीक इंसाफ ने भी बहुत गलतियां की हैं, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी भी गलतियां किए जा रही हैं, मेरी जात भी मुबर्रा नहीं है। लेकिन अगर हमने इस मुल्क को, जो हमारे सामने क्राइसिस इस वक्त आ रहा है, गरीदा, हफीज पाशा साहब को मैं सुन रहा था 2-3 दिन पहले कि इस सैलाब के बाद मजमूई तौर पर पूरे मुल्क में जो पॉवर्टी लाइन है उससे 50% की हद से वो तजावुज कर जाएगी मुल्क की तारीख में पहली बार। जी, क्या हमें अंदाजा है कि आधा मुल्क जब सतह गुर्बत से नीचे हो तो उसका मतलब क्या है? 12.5 करोड़ लोग 2 वक्त की रोटी ना खा पाए। और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस माशी अदम इस्तेहकाम को पैदा करने में इस मुल्क की अशराफिया का हाथ है, हम सियासतदानों का हाथ है, जुडिशरी का हाथ है, ब्यूरोक्रेसी का हाथ है, एस्टेब्लिशमेंट का हाथ है। हम ही पे जिम्मेदारी पैदा होती है कि हम इसको कम करें। आपके सामने रीजन के अंदर वाकयात है, नेपाल में क्या हुआ, श्रीलंका में क्या हुआ, बांग्लादेश में क्या हुआ। तो आज जो कंडीशंस है पाकिस्तान में, वो लोगों की बहुत खराब है। हाईएस्ट इन द रीजन आपका बेरोजगारी की शरह है, और नौजवानों के अंदर तो वो सबसे हाईएस्ट है इस पूरी रीजन में। जी, बिल्कुल। भारत में 24% है, बांग्लादेश में 26% है, और पाकिस्तान में इस वक्त 34% है नौजवानों के अंदर बेरोजगारी की शरह। अकल को हाथ दीजिए, हम मुल्क को कहां लेके जा रहे हैं? हमें अपने झगड़े सॉल्व करने पड़ेंगे, एक दूसरे के साथ एक मिनिमम कॉमन एजेंडा के ऊपर इकट्ठा होना पड़ेगा, और ये बात तय करनी पड़ेगी कि हम सियासी मुखालिफ एक दूसरे के रहेंगे, लेकिन सियासी दुश्मनी एक दूसरे के साथ मुस्तफा नवाज साहब, ये बातें आपकी बड़ी जबरदस्त है, लेकिन आपने सबसे अहम और सबसे जो एक संगीन सवाल, हु शैल बेल द कैट, कौन इकट्ठा करेगा? सेंटर नासिर भट्ट साहब। देखें जी, मुस्तफा नवाज साहब की बातें बड़ी अच्छी हैं। मेरे भाई ने ये भी बातें चंद साहब की। कह रहे हैं कि हम मजबूरी में आपके साथ हैं और चंद दिन में आपको पता चल जाएगा। चंद दिन में? अच्छा, बात ये है कि हमें ये एहसास, हमें तो बहुत है, इनको भी है, कि जिस हालात में से हम गुजर रहे थे,
میں سمجھتا ہوں کہ جو سیاسی جماعتیں اپنے ملک سے پیار کرتی تھیں، جن کو یہ احساس تھا کہ پاکستان پہلے باقی چیزیں بعد میں، انہوں نے اکٹھے ہو کے، ہم ہیں پیپلز پارٹی ہے، ایم کیو ایم ہے، جماعتیں ہیں، مل کے ہم نے ملک ڈیفالٹ کی طرف چلا گیا تھا. ہم نے کہا جی اس سیاست اپنی وہ ووٹ کو عزتوں کا بیانیہ ہمارا تھا، ان کا مینیفیسٹو کچھ اور ہے، ہمارا کچھ اور ہے، لیکن یہ آ گیا تھا وقت کہ جی ملک کو بچانا ہے. تو ہم نے سب نے مل کر ملک کو اس ڈگر سے نکالا. ایک کہتے ہیں نا کہ کم سے کم ہم اس ڈیفالٹ سے بچ گئے. ہم آئی ایم ایف کے چنگل میں پھنس گئے کیونکہ وہ ہمیں پھنسا کے چلے گئے. وہ جو کہتا تھا 90 دن میں یہ کریں گے، وہ باتیں ٹھیک ہے. اب سیلاب سے تباہی آئی ہوئی ہے، اس کے بعد آپ نے نمٹنا ہے صورتحال سے. مصطفیٰ نواز جیسے کہہ رہے ہیں کہ آپ کی 50% آبادی 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکے گی، اور آپ چین جا رہے ہیں، پھر چین جا رہے ہیں، پھر قطر جا رہے ہیں. دیکھیں ایک بات ہے، تو کوئی کام نہیں ہوگا نا. بات یہ ہے کہ ہمیں آگے دیکھنا ہے نا. اب 2 سال ہو گیا نا حکومت کو، اپوزیشن کو. یہ مصطفیٰ صاحب کی بات کہ اپوزیشن بھی اپنا کردار ادا کرے. اپوزیشن ہمیں بدقسمتی سے ایسی ملی ہے، اس کا ایک ایجنڈا ہے، نکلو. ایک کے پی کے میں ان کی حکومت ہے، سیلاب وہاں بھی آیا، ہم سیاست نہیں کرتے. آپ نے دیکھا تھا وہ 13 لوگ جو بیچارے 2 گھنٹے ڈھونڈتے رہے کہ بھائی ہمیں بچا لو. ان کے سامنے ماں باپ کے سامنے بچے چلے گئے. ان کو یہ احساس نہیں ہے. میں کہتا ہوں سیلاب پہ سیاست نہیں ہونی چاہیے. ہمیں سب کو مل کر لوگوں کی کہتے ہیں نا ان کی خدمت بھی کرنی چاہیے. کسان لوگ بالکل یہ ٹھیک کہتے ہیں کہ اب جو حالات آنے والے اس سے زیادہ برے ہوں گے. کیوں کہ جتنی تباہی ہوئی ہے آخر اس کے اثرات تو آئیں گے نا. لیکن پنجاب حکومت نے اپنی ذمہ داری کی ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں انہوں نے جگہ جگہ بھی گئی ہیں اور اناؤنس بھی کیا ہے کہ یہ ہوگا. لیکن سر پاکستان میں صرف پنجاب نہیں ہے نا، پاکستان پورا ایک وفاق ہے، اور وفاق کی ذمہ داری آپ کی وفاقی حکومت پہ آتی ہے. جی سب کی ذمہ داری ہے. لیکن مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی. ہم کہتے ہیں جی کہ ہم حکومت میں نہیں ہیں. میرے یہ بھائی ہیں، ہم بھی حکومت میں ہیں، یہ بھی ہے صدر پاکستان. آپ زبردستی ان کو حکومت میں کھینچتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں، وہ صدر پاکستان ان کے ہیں، چیئرمین سینٹ ان کے ہیں. حکومت میں تو نہیں ہے نا. چلے نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھا کر رہے ہیں. حکومت ایگزیکٹو اور ہوتی ہے، سندھ میں کیبنٹ رسپانسبل، سندھ کی ذمہ داری ہماری ہے. سندھ کی ذمہ داری نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح پنجاب اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہے، سندھ کو بھی اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے. پنجاب حکومت یہ نہیں کہتی، دیکھیں پنجاب حکومت یہ نہیں کہتی کہ سندھ والوں کیا کر رہے ہیں. ہم اپنا کر رہے ہیں، آپ اپنا کریں. آپ چاروں صوبے یہ بتائیں کہ ہم سب سے بڑھ کر اپنے صوبے کی خدمت کر رہے ہیں. اس پہ مقابلہ ہونا چاہیے. مجھے ذرا ایک کوئکلی کمنٹ چاہیے احمد اویس ایڈوکیٹ صاحب سے. سر یہ الیکشن کے حوالے سے بات ہوئی، ریفارمز کے حوالے سے ندیم چند صاحب نے آپ سے شکوہ کیا کہ جی آپ اگر اتنے اس سسٹم کے ٹھیک کرنے میں مخلص ہیں تو آپ چیف الیکشن کمشنر نیا تعینات کروانے میں بیٹھتے کیوں نہیں وزیر اعظم کے ساتھ؟ الیکٹورل ریفارمز کے لیے بیٹھتے کیوں نہیں؟ وہاں پر آپ قائمہ کمیٹیوں سے نکلتے چلے جا رہے ہیں، ابھی آپ کے اسمبلیوں سے بھی نکلنے لگے ہیں. وہ کوئی فائدہ نہیں ہے بیٹھنے کا. جو وہاں پہ حالات ہیں آپ نے دیکھیے، میری بات سنیے. ملک کے اندر حالات کو پہلے دیکھیے. پاکستان میں آئین ہے، آئین بے زر ہو چکا ہے، بے ضرر ہو چکا ہے. پاکستان میں رول آف لا ایک کانسیپٹ ہے آئین کا، لیکن رول آف اتھارٹی ہے وہاں پر، ڈیسپوٹزم ہے وہاں پر. پاکستان میں عدلیہ آزاد کا نام تھا. عدلیہ اب جو ہے وہ حکومت کے انگوٹھے کے نیچے ہے، اور حکومت جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے انگوٹھے کے نیچے ہے. آپ کن حالات میں کہہ رہے ہیں کہ آپ جا کے بات کریں؟ یہ تو نہ کوئی فورم رہ گیا، نہ کوئی بات رہ گئی. لیکن سر سسٹم سے باہر نکل کے بھی تو آپ کو فائدہ نہیں ہو رہا نا. کیا رہ گیا باقی بتائیے آپ. یہ اور سب انکانسٹیٹیوشنل طریقے سے کیا گیا. 26ویں ترمیم آپ نے کی ہے، کس طریقے سے کی ہے کہ آپ نے ایک صوبے کو آئین، پاکستان کا آئین 4 صوبوں نے مل کے بنایا تھا. پاکستان کا آئین 4 صوبوں کا بنایا تھا، لیکن جب آپ نے 26ویں ترمیم اتنی بڑی کی تو ایک صوبے کی ریپرزنٹیشن نہیں تھی وہاں پر سینٹ کی. بتائیے کتنا بڑا غیر آئینی حرکت کی آپ بیٹھ کے. کوئی نظام نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں رہے گا پاکستان کے اندر. صرف بندوق کی طاقت کے اوپر کب تک یہ ملک چلے گا؟ نہیں چل سکتا. رائٹ. بہت بہت شکریہ احمد اویس. بڑی بات ہے. بہت بہت شکریہ احمد اویس ایڈوکیٹ صاحب، مصطفیٰ نواز صاحب، ندیم افضل چند صاحب اور سینٹر ناصر بٹ صاحب. دیٹس ا ریپ. یہ آج کا پروگرام. آل سی ٹمارو انشاءاللہ 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.